السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ آج میں بنا رہی ہوں سن سیٹ ویو، اور آج میں ساتھ ساتھ آپ کو سکھاؤں گی بھی کہ کیسا بناتے ہیں سن سیٹ ویو۔ ایکچولی میں نے بھی فرسٹ ٹائم ہی بنایا ہے کلرز کے ساتھ، ایسے آپ کو پتہ ہے میں اسکیچز سے بناتی ہوتی ہوں، تو دیکھتے ہیں کیسا بنتا ہے۔ اچھا جی، سب سے پہلے میں نے اس میں لیا ہے بلیو کلر، پھر میں نے ایک پیلٹ لے لیا، ٹھیک ہے، جس کے اندر میں نے جسٹ 4 to 5 کلرس ایڈ کیے، جیسے سب سے پہلے بلیو ہے، پھر ریڈ ہے، اس کے بعد یلو اینڈ وائٹ، اور پھر میں ان کو مکس کر کے ان سے ڈفرینٹ کلرس بناؤں گی، اور ڈفرینٹ کلرس بنا کے پھر میں شیڈنگ کروں گی کینوس پہ، اور اس طرح آپ دیکھیں گے کہ صرف میں نے اتنے سے کلر سے پوری پینٹنگ بنا لوں گی۔ چلیے تو اسٹارٹ کریں۔ سب سے پہلے میں اس کو مکس کر رہی ہوں بلیو اور وائٹ کو، تو یہ لائٹ بلیو بن گیا، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد میں اسی طرح باقی کلرز کو بھی کرنے والی ہوں۔ برش کو واش کیا، اب میں یلو ریڈ کو کر رہی ہوں کلر مکس، دیکھیں یہ اورینج بن گیا، ابھی اورینج اینڈ اٹ لکس پرفیکٹ، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سب سے پہلے میں نے اب پیپر پہ بلیو کلر اچھے سے کر دیا، ٹھیک ہے، کینوس پہ، سوری، اس کے اندر میں وائٹ شیڈ کر کے تو اس کو لائٹر شیڈ کرتی جا رہی ہوں، جیسے جیسے نیچے میں نے بلیو کیا تھا، لیکن میں وائٹ اوپر پینٹ دوبارہ کروں گی تاکہ وہ لائٹر شیڈ ہو جائے۔ اس کے نیچے پہ میں نے اورینج کیا، اورینج اور براؤن مکس کر کے، اور اس کے اوپر یلو، تاکہ یہ سن سیٹ کا ویو بنے، کیونکہ یہاں پہ میں سن بھی بنانے والی ہوں، تو سن کی ریز جیسی ہوتی ہے ریڈی سی، تو ہاں مجھے وہ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد میں واٹر کے نیچے جو اس کا شیڈ ہوتا ہے وہ بناؤں گی، پھر سے میں نے سارے اس کو یلو اور براؤن سا کر دیا، میں نیچے ریور بنا رہی ہوں، ٹھیک ہے۔ اسی کے اوپر میں نے بلیو کلر کر دیا، بلیو کلر کیا، پھر اس پہ میں نے وائٹ شیڈ کیا تاکہ وہ لائٹر شیڈ ہو، اور اس کے اوپر میں جو پانی کے اندر شیڈنگ سی نظر آ رہی ہے وہ میں یلو اور اورینج سے کیا، ٹھیک ہے، اور اس کے اندر میں گرین مکس کروں گی تاکہ یہ بشز کا بھی شیڈ آ جائے۔ اچھا، اوپر سے بھی میں نے دوبارہ سے مرج کر دیا، اور میں ہاتھ یوز کر رہی ہوں برش کے بجائے، کیونکہ مجھے ہاتھ سے کرنے میں اچھا لگتا ہے، ایزی لگتا ہے۔ ویسے آپ کی مرضی ہے، برش سے بھی کر سکتے ہیں، لیکن جیسے آپ کمفرٹیبل ہوں۔ اچھا، تو پھر میں نے برشز بنا لیے بلیک کلر سے، اور میں نے اس کے لیے موٹا برش یوز کیا، اور پھر میں نے سن بنایا درمیان میں۔ اب میں اس کو تھوڑا ہائی لائٹڈ کر رہی ہوں برشز کو، تاکہ تھوڑا نیٹ ہو جائے، اور میں اس کے لیے برش یوز کر رہی ہوں، اور برشز کا جو شیڈ ہے واٹر کے اندر وہ آپ نے اس طرح سے بنانا ہے، ٹھیک ہے، لائنس، اور برشز کو آپ نے بس ٹیپ کرتے جانا برش، تاکہ یہ رفلی ایسے ہی لگے جیسے برش ہوتا ہے۔ اور اس کے اوپر اب میں وائٹ کرنے والی ہوں، ٹھیک ہے، کیونکہ برشز بلیک کبھی بھی نہیں ہوتی ہے، تو برشز کو تھوڑا گرین اور وائٹ کرنے کے لیے میں اوپر دوبارہ سے وائٹ کلر ایڈ کروں گی، اور اس کے اوپر میں گرین کروں گی، اور دوبارہ سے پھر میں بلیک سے تھوڑی تھوڑی شیڈنگ کروں گی۔ نائس، اٹ لکس نائس، رائٹ۔ اوکے، اب میں بنا رہی ہوں نیچے ایک لڑکا لڑکی بیٹھے ہوئے ہیں جو سن سیٹ انجوائے کر رہے ہیں۔ اس کے لیے میں نے پہلے وائٹ پینسل سے شیڈ کر لیا، اسکیچ کر لیا، اس کے اوپر میں پینٹ کر رہی ہوں بلیک کلر سے، ٹھیک ہے، اور جیسے ان کے شیڈو ہے ان کا منہ سائڈ پہ ہے، تو بیک سے میں بنا رہی ہوں اس کو، میں فلی بلیک کر رہی ہوں۔ اچھے سے کلر کرنا ہے اپنے بلیک، اور یہ جگہ ہے جہاں پہ وہ بیٹھے ہوئے ہیں، آئی ڈونٹ نو وہ کیا ہے۔ اچھا جی، تو اب میں سائڈوں پہ بنانے والی ہوں گراس، ٹھیک ہے، جہاں وہ بیٹھے ہیں نا، تو سائڈ پہ گراسز اور فلاورز کچھ ہیں، بشز وغیرہ، تو وہ بنا لیں گے۔ اس کے لیے میں مارکر یوز کر رہی ہوں، کیونکہ برش کا مجھے اس کا فیس تھوڑا موٹا لگ رہا تھا، اس لیے مارکر سے ایزیلی ہو جاتا ہے۔ دوبارہ سے میں وائٹ سے تھوڑا اس کی نیٹنس کر رہی ہوں، ٹھیک ہے، اٹس آلموسٹ ڈن، تھوڑی نیٹنس کی پا رہی، اور میں پھر ہاتھ سے مرج کر رہی ہوں کلرز جہاں جہاں پہ مجھے کمی لگ رہی ہے، تاکہ سارا ایکولی مرج ہو جائے۔ دیکھ سکتے ہیں آپ، کافی نیٹ ہو گیا ہے، اینڈ ناؤ اٹس ریڈی۔ تھینکس فار واچنگ۔